अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। स्टूडेंट्स, लास्ट टॉपिक में हमने लास्ट लेक्चर में जो डिस्कस किया था वो था सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आज जो डिस्कस करेंगे वो है सूफिया कराम रहमतुल्लाह। ठीक है, सूफिया कराम रहमतुल्लाह अलैहिम कौन हैं? सूफिया वो हैं जो अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं, और या प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं। तसव्वुफ तज़किया नफ्स का हम माना लफ्ज़ है। तज़किया नफ्स से मुराद है कि बुरी आदत से आप पाक होकर अच्छी आदत को आप अपना लें। ठीक है, तो बुरी आदत से पाक होकर अच्छी आदत को अपनाना जो है वो तज़किया नफ्स कहलाता है या तसव्वुफ कहलाता है। अब जो जिन हस्तियों का मैं ज़िक्र करूँगी आज, वो हम दो पहले हस्तियों का ज़िक्र मैं आपके साथ करूँगी, हज़रत मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह, हज़रत फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह। ये सूफ़ी दरवेश अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं। ठीक है, हज़रत मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के बारे में कहा जाता है, ख्वाजा सैयद मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी तसव्वुफ़ के सिलसिले में चिश्तिया के मशहूर बुज़ुर्ग हैं। ठीक है, चिश्ती से ताल्लुक़ रखते हैं। और आपका जो शजरा नसब है, यानी कि कहाँ से चलता आ रहा है, ये कौन सी नस्ल से चल रहे हैं, किस नस्ल से हैं, हज़रात हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मिलता है। ठीक है, आपने इब्तदाई तालीम जो है वो अपने वालिदैन से हासिल की, और 10 साल की उम्र में बाकायदा मदरसा से उन्होंने तालीम हासिल की, और तालीम हासिल कर लेने के बाद उन्होंने दीगर सूफिया यानी जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, सूफ़ी दरवेश लोग जो हैं, उनसे इस्लाम की और अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर इनकी जो है वो तालीम का फरीज़ा जो है वो सर अंजाम दिया, और उन्होंने इसकी तालीम हासिल की। इसी तरह से आपने अपने शेख तरीक़त के मलफूज़ात को इकट्ठा किया, और इस मजमूए को, जिसका नाम अनीस अल अरवा है, ठीक है, इस किताब में, ये इनकी एक ऐसी किताब है जिसमें उन्होंने वज़ू, नमाज, मोहब्बत इलाही, अज़ाब कब्र और नेक और बुरे लोगों यानी बद लोगों की दोस्ती के असरात और तवक्कुल, तौबा और इबादत का तफसीली तज़किरा किया है, तफसीली तौर पर बयान किया है। आपके दौर में सुल्तान शमसुद्दीन सरबरे इक़्तिदार था, यानी सुल्तान शमसुद्दीन जो था वो हाकिम था, हुकूमत करता था। जो आपने एक किताब लिखी जो गंज अल इसरार के नाम से बहुत मशहूर है। ठीक है, और इसी के साथ सिलसिला चिश्तिया जो है वो हिंदुस्तान में आपकी मेहनत से फैला, और हिंदुस्तान में बहुत से लोग जो है वो आपके हाथ पर इस्लाम लाए, यानी कि उन्होंने इनसे बैत ली और इस्लाम लेकर आए, और आपका विसाल 633 हिजरी में हुआ। ठीक है, ये थे हज़रत मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। और हज़रत फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में पढ़ लेते हैं। हज़रत फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कहा जाता है कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शक्कर मशहूर मुबल्लिग और सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, यानी कि बहुत ज़्यादा फसीह इल्म मौजूद था इनके पास। ठीक है, और आप रहमतुल्लाह की वलादत कब हुई थी? 559 हिजरी को, 569 हिजरी को मुल्तान में पैदा हुए, और आपका असल नाम मसूद था, और लक़ब जो है वो फरीदुद्दीन था, यानी जिस नाम से पुकारा जाता था वो फरीदुद्दीन था। आपका मज़ार जो है वो पाक पतन में वाक़िया है। अब बाबा फरीदुद्दीन जो हैं वो 5 साल की उम्र में ही यतीम हो गए थे, और क्योंकि बाप का साया बाप के शफ़क़त से महरूम हो गए, और आपकी वालदा ने जो है वो आपकी तरबियत की। ठीक है, यानी कि वालदा ने, वालिद तो थे नहीं, तो इसलिए वालदा ने तरबियत की, और मुल्तान में मौलाना मिनहाजुद्दीन तरमज़ी रहमतुल्लाह की मस्जिद और इससे मिलते जुलते जितने भी इल्हाक़ शुदा मदरसे हैं, उन्होंने वहाँ पे तालीम हासिल की। उसके बाद आपने दीन की तबलीग के लिए बहुत से सफ़र किए, एक जगह से दूसरी जगह। जैसे फ़लस्तीन में एक हाते का नाम है शेख फरीदुद्दीन गंज शक्कर, जहाँ पे आप रहमतुल्लाह का क़याम, जहाँ पे वो रहते थे, और उनकी याद में जो है वो तमीर किया गया है शेख फरीदुद्दीन गंज शक्कर। ठीक है, आप रहमतुल्लाह अजोधन भी गए, और यह इलाका इस्लाम की तालीमात से बहुत ज़्यादा दूर था जब वो वहाँ गए, और यहाँ पे भी उन्होंने क्या किया, अपना इस्लाम का जो है वो एक दायरा को वसी कर दिया। वहाँ पे भी उन्होंने इस्लाम की तालीम को बहुत ज़्यादा आम कर दिया।
اس کے بعد حضرت علی احمد علماء الدین کلیری، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء، اور آپ کے خلفاء میں دو بزرگ بہت مشہور ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ کی تعلیمات جو ہیں وہ تعلیمات تصوف یعنی کہ جو صوفی تعلیم ہے، جو صوفی علم ہے، وہ اس میں بہت زیادہ قیمتی خزانہ ہے، یعنی قیمتی خزانے سے بھرا ہوا ہے، علم میں بہت زیادہ جو ہے وہ پاور تھی، ٹھیک ہے۔ آپ رحمۃ اللہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ توبہ کی 6 قسمیں ہیں۔ پہلی ہے کہ دل اور زبان سے توبہ کرو، پھر دوسری آنکھ سے، تیسری کان سے، چوتھی ہاتھ کی، اور پانچویں پاؤں کی، اور چھٹی ہے آپ کے نفس کی یعنی آپ کے دل کی توبہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ رحمۃ اللہ کا عمل اس بات کا گواہ ہے کہ صوفی اور درویش وہ نہیں ہوتا ہے جو مریدوں کے پیسے وغیرہ، جس طرح آج کل کے لوگ جو ہیں وہ صوفی درویش بنے پھرتے ہیں اور وہ لوگوں کے پیسے کھا رہے ہیں اور ان کو تعویذ اور یہ وہ ساری چیزیں دے رہے ہیں، تو یہ اس طرح کے نہیں ہوتے، بلکہ اصل جو دین کے ہمارے عالم ہیں، جو ہمارے اصل دین کے صوفی بزرگ تھے، وہ حضرت معین الدین چشتی، حضرت فرید الدین گنج چکر جیسے ہستیاں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے ہمیں حلال اور حرام کا جو ہے وہ بھی فرق بھی بتایا، اسی کے ساتھ لوگوں کی خدمت، قوم کی خدمت کرنا سکھایا، ٹھیک ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ تعالیٰ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ غلامی میں انہوں نے عوام الناس کو لیا، ٹھیک ہے، یعنی خدمت کی، انہوں نے لوگوں کی خدمت کی، تو یہ جو ہے صوفیہ کی اصل نشانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ 5 محرم 644 یعنی 664 664 ہجری کو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے وصال فرمایا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا وصال جو ہے وہ اس کے بعد صوفیہ کرام رحمۃ اللہ کی سیرت کو جو ہے وہ ہمیں اپنا بھی بنانا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں بھی ہم محبوب بن سکتے ہیں۔ حضرت مجدد الافسانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھیں گے۔ پہلے ہم نے 2 صوفیہ کرام کے بارے میں ڈسکس کیا تھا، حضرت فرید الدین گنج چکر رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھا تھا۔ جی، حضرت مجدد الافسانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ شیخ عبدالاحد فاروقی 10ویں صدی ہجری کے نہایت ہی مشہور عالم اور صوفی ہیں، اور آپ رحمۃ اللہ کا لقب ہے یعنی مجدد الافسانی، ٹھیک ہے، اس نام سے پکارا جاتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ کی جو ولادت ہے یعنی پیدائش ہے وہ 1564 عیسوی کو موجودہ بھارت کے ایک شہر سر ہند میں ہوئی، تو جس کی وجہ سے ان کو سر ہندی بھی کہا جاتا ہے اسی لیے، ٹھیک ہے۔ آپ رحمۃ اللہ حضرت عمر فاروق کی اولاد سے ہیں، اور اپنے والد اور والدہ سے انہوں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، پھر سیالکوٹ میں مولانا کمال کشمیری رحمۃ اللہ سے انہوں نے فلسفہ کی تعلیم حاصل کی، اور محدثین سے حدیث کا علم حاصل کیا، ٹھیک ہے۔ 17 سال کی عمر میں انہوں نے اپنی مکمل کر لی تھی تعلیم، اور اس کے بعد انہوں نے 1599 میں حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور آپ رحمۃ اللہ کے علم اور بزرگی کی شہرت اس قدر پھیلی کہ روم، شام، افغانستان اور تمام عالم اسلام کے جتنے بھی شہر ہیں اور علماء اور جتنے بھی ارادات مند آ کر آپ رحمۃ اللہ سے مستفید ہوتے، یعنی ان سے علم حاصل کرتے تھے، وہ وہاں سے آتے تھے اور علم حاصل کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ مجدد الافسانی اور امام ربانی کے خطاب سے یاد کیے جانے لگے، ٹھیک ہے، یعنی مجدد الافسانی کہا جانے لگا ان کو، اور ایک اور جو خطاب دیا تھا لوگوں نے ان کو امام ربانی، ٹھیک ہے۔ آپ رحمۃ اللہ نے جو ہے مغل حکمرانوں میں اکبر بادشاہ اور جہانگیر کا زمانہ بھی دیکھا، اور جو لوگوں کی اصلاح کی، اسی کے ساتھ حکمرانوں کی اصلاح کی، اور آپ رحمۃ اللہ کی تعلیمات میں سب سے پہلی تعلیم تھی توحید خالص، یعنی کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان ہی ہے توحید خالص، جو کہ اللہ کو ایک ماننا، اور تصور اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جذبہ ہے وہ ان کی تعلیم میں نظر آتا، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ وہ 500 وقت کی نمازوں کی پابندی بھی کرتے، اور اسی کے ساتھ عبادت گزار بھی تھے، اور ان کی مشہور جو ان سی کتاب ہے وہ ہے امام ربانی کے نام سے بہت زیادہ مشہور ہے، معروف ہے، اور قرآن مجید کی انہوں نے 370 آیات اور 300 کے قریب احادیث مبارکہ کا ان کی جو کتابیں ہیں ان میں ذکر ملتا ہے، ٹھیک ہے، اور فارسی کے 250 اور عربی کے 30 شعر کا حوالہ بھی ملتا ہے۔
اسی سنہ 1624 میں آپ رحمۃ اللہ نے انتقال کیا، آپ رحمۃ اللہ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ تو یہ تھی آپ کی ایک چھوٹی سی ڈسکشن، کیونکہ بچوں آپ کی بکس کے اندر جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے سے ٹاپکس بالکل ڈسکس کیے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ اگر اس کو ہی اچھے سے پڑھ لیں تو آپ کا کنسیپٹ جو ہے، آپ کے مائنڈ جو ہے وہ کلیئر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے، آپ کے مائنڈ میں کوئی کیوری ہے، تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو اس کا کوئی کویسچن جو ہو وہ میں آپ کو بتا سکتی ہوں آنسر، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں اس کی ایکسرسائز کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔